راولپنڈی سے پی ٹی آئی کے سابق ایم پی اے ساجد محمود نے پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اور آج میں اس بیانیے کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں نہیں رہ سکتا، میں آج بذات طور پر پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے بعد میرا کوئی لینا اور دینا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہے۔